صاحب غازی ملکیت گھوڑا چودھری علی حسن گجر رئیس آف کمالیہ ضلع ڈوبا ٹیک سنگھ شہید سوار اعظم استاد شہید خان گروپ ہے حاجی نظر فرید خان ملے گا بٹو گھوڑا غلام غازی Thank you.
ਹੈ ਹੈਦਰੀ ضلع بہاول نگر میاں حسن محمود حاصب آنی ہے مولا ملکیت گھوڑا میاں علی احمد ہاس سید علی Oh.
مہربانی سائڈ ٹائم